बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। लाखों करोड़ों दुरूदो सलाम मोहम्मद मुस्तफ़ा सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम और आले मोहम्मद पर। मैं हूँ उमर दराज गोंदल। मैं आज लिबर्टी में मौजूद था और वहाँ पे खान साहब का सारा जो तकरीर भी वहीं पे सुनी, जिस दौरान खान साहब वहाँ से मूव किए उस दौरान था। मैं आपको बताऊंगा कितनी बड़ी तादाद में लोग थे, वहाँ पे मंजर क्या था। खान साहब की तकरीर के दौरान बहुत सारी बातें जो आपको टीवी के ऊपर नहीं दिखाई गई, और उन्होंने कल जो प्रेस कॉन्फ्रेंस हुई थी DGISPR की और DGISI की, उसके मुतल्लिक भी उन्होंने बात की है। DGISI और DGISPR की प्रेस कॉन्फ्रेंस के हवाले से क्या वो सियासी प्रेस कॉन्फ्रेंस थी, वो गैर सियासी प्रेस कॉन्फ्रेंस थी, इमरान खान साहब ने क्या कहा है, जरा वो सुन लीजिए। ये कहा कि जी मैं तो कहा कि जी हम सियासत नहीं करते। DGISI इससे ज्यादा ऐसी सियासत वाली प्रेस कॉन्फ्रेंस तो मैंने शेख रशीद को भी नहीं करते सुना। खान साहब की आपने जो प्रेस कॉन्फ्रेंस है वो सुन ली। इस प्रेस कॉन्फ्रेंस के मुतालिक जिसमें वो कह रहे हैं कि इतनी सियासी प्रेस कॉन्फ्रेंस तो कभी शेख रशीद ने भी नहीं की। उसके बाद उन्होंने जिस तरह से DGISI को मुखातिब किया, ये पाकिस्तान में आमतौर पर ऐसा रिवाज है नहीं है। ये एक रेड लाइन तस्वुर की जाती है और रेड लाइन के हवाले से किस तरह बात नहीं की जाती। और खान साहब कह रहे हैं कि मेरे सीने में बहुत सारे राज हैं, मैं बहुत सारी बंद कब्रों की बातें जानता हूं। यही कमोबेश कल असद उमर साहब ने बात की थी। खान साहब के मुताबिक वो बहुत कुछ जानते हैं, बहुत कुछ बता सकते हैं, लेकिन वो खामोश हैं। खामोश किस लिए हैं? मुल्क के लिए खामोश हैं। खान साहब ने इस बारे में जलसे में क्या बात की है, जरा पहले वो सुन लीजिए, वहां पे क्या बात की उन्होंने। के टोले बैठे हुए उनके ऊपर क्यों नहीं बात की? सारा निशाना इमरान खान के ऊपर। DGISI कान खोल के सुन लो मेरे। मैं जो चीजें जानता हूं, मैं अपने मुल्क की खातिर, अपने इदारों की खातिर मैं चुप हूं, मैं बोलता नहीं हूं, क्योंकि मैं अपने मुल्क को नुकसान नहीं पहुंचाना चाहता। मैं नवाज शरीफ की तरह भगोड़ा नहीं हूं जो यहां तो चुप करके दुम दबा के बैठा रहे और लंदन जाके फौज को बुरा भला कहे। मैंने इस मुल्क से जाना नहीं, मेरा जीना मरना इस मुल्क पे है। मैं वो पाकिस्तान देखना चाहता हूं जो एक आजाद मुल्क हो, और आजाद मुल्क के लिए आपको एक ताकतवर फौज चाहिए। अगर आपकी फौज कमजोर हो। अच्छा, अब आपने ये भी सुन लिया जिसमें वो बता रहे हैं कि जनाब मैं जवाब दे सकता हूं, बहुत सारी बातें हैं, लेकिन मैं आपको इस वक्त ये बताऊं कि मजमूई तौर पे इस जलसे के अंदर कितने लोग शामिल थे लिबर्टी के अंदर, क्योंकि आज कहा जा गया जी खाली है, लोग नहीं आए, ये है वो है। मैंने अपने कैमरे से उसके चारों तरफ जो आप ये सिचुएशन देखिए, अगर आप कलमा चौक से जाएं, चूंकि मैं कलमा चौक वाली तरफ से गया तो मैंने वो भी देखा, कजाफी वाली साइड से, एमएम आलम वाली साइड से, आगे मेन बुलेवार्ड वाली जो साइड, जो गुलबर्ग वाली साइड है, एफी सेंटर वाली, उस तरफ से लोग ही लोग थे। मैं जरा आपको ये चंद सेकंड्स की एक वीडियो है मेरे फोन से बनी हुई, ये भी देखिएगा। और आपने फेसबुक के ऊपर एक वीडियो देख ली होगी जो मैंने मजमूई तौर पे वहां पे सूरत हाल बताई है। मैं उसको साइड विंडो में चला देता हूं ताकि आपको ओवरऑल उस सिनेरियो का अंदाजा हो जाए कि वहां पे सूरत हाल कैसी थी। जरा उसको देख लीजिएगा। अब मैं आपको ये बताऊं कि इस पूरी प्रेस कॉन्फ्रेंस को लेके या इस पूरे जलसे को लेके खान साहब आज लाहौर में गुजारेंगे। वीडियोस आपको साथ साथ बताते रहेंगे, आपको क्राउड के अंदर जाके भी चीजें बताते रहेंगे, वहां पे भी हम इंशाल्लाह कवर कर रहे हैं। हुकूमत की टांगें कांपना शुरू हो गई हैं। सबसे पहले खुफिया इदारों ने एक रिपोर्ट हुकूमत को दे दी है, और उस खुफिया इदारों की रिपोर्ट के मुताबिक ये कहा गया है कि जो तहरीक इंसाफ के इस वक्त जो एहतजाज या ये जो सिलसिला है उसमें मुसल्ला जत्थों की शमूलियत का खदशा मौजूद है। और उसमें यह बताया गया है कि अली अमीन गंडापुर, कासिम सूरी और शहरियार अफरीदी जो हैं वो गैंग्स लेकर आ रहे हैं। ये वही कमोबेश बातें हैं जो फैसल वावडा ने की, और फैसल वावडा से मुतालिक बातें आ रही हैं कि वो एक और प्रेस कॉन्फ्रेंस अपनी क़यादत के मुतालिक है। अब अगर मैं ये कहूं कि नंबर के हवाले से कि लोग वहां पे मौजूद थे, उनको कोई लेके नहीं आया, उनसे मैंने पूछा कि आपको कोई लेके आया है, कोई ऐसी चीज है? उन्होंने कहा ऐसी कोई बात नहीं है। मजमूई तौर पे लोग अपनी राय खुद इजहार कर रहे थे। और खान साहब की ये जो तस्वीर आप देख रहे हैं कि इमरान खान परचम थामे हुए हैं। कुछ मैं और विजुअल्स आपको साथ साथ ये साइड पे दिखा रहा हूं।
ان ویژولز کے اندر دیکھ رہے ہیں کہ تحریک انصاف کے چیئرمین اور اسد عمر صاحب کے ہاتھ میں جھنڈا ہے اور وہ جھنڈے کے ساتھ آج ہوئے. انہوں نے سب سے پہلے حلف لیا وہاں پہ, لوگوں سے کہا کہ آپ آئین کی خلاف ورزی نہیں کریں گے, آئین کو فالو کریں گے. پھر عمران خان نے واضح انداز میں کہا ہے کہ وہ ریڈ زون کے اندر نہیں جائیں گے, بلکہ وہ ریڈ زون کے علاوہ جو سپریم کورٹ نے ان کو اجازت دی ہے اس جگہ کے اوپر ہی وہ موجود رہیں گے. اور اس کے بعد ایک اچھی بات جو آج ارشد شریف صاحب کے حوالے سے پوسٹر بھی موجود تھا, ارشد شریف صاحب کی شہادت کو لے کے ان کو خراج عقیدت اور خراج تحسین پیش کیا گیا. عمران خان نے اس حوالے سے پنجاب کے اندر بالخصوص ارشد شریف کے نام کے اوپر یونیورسٹی بنانے کا اعلان کر دیا ہے. اب ابھی کچھ دن لگیں گے, آج کا دن اور آج کی رات لاہور میں ہے. خان صاحب کل شاہدرہ سے سفر کا آغاز کریں گے. فی الحال وہ اسرا میں ایم اے کالج کے اندر, داتا دربار, آزادی چوک اور اس کے بعد اسرا میں ان کا سٹے ہے. لیکن اسلام آباد کی انتظامیہ نے تحریک انصاف کو دھرنے کی اجازت دینے سے بالکل انکار کر دیا ہے, صاف انکار کر دیا ہے. اور یہ ایک دوسرا پوائنٹ ہے جس سے لگتا ہے کہ وہ بہت پریشان ہے. اور رانا ثناءاللہ یہ فرما رہے ہیں کہ جناب وہ کسی کو ریڈ زون میں داخل ہونے کی اجازت نہیں دیں گے. بالکل ٹھیک ہے. آج انہوں نے ایف آئی اے کے افسران کو ساتھ بٹھا کے پریس کانفرنس کی ہے. وہی ایف آئی اے جنہوں نے کل چوری غلام حسین کو لاہور سے اغوا میں نے کہہ دیا گرفتار کیا, میں معافی چاہتا ہوں اغوا والی بات کے اوپر, ان کو گرفتار کیا جن کو آج عدالت میں پیش کیا گیا. اس کے بعد وہ یہ فرما رہے ہیں کہ جناب ہم ضرورت پڑنے پہ گورنر راج کی سمری جو ہے وہ کابینہ کو بھیج دیں گے. آپ بھیج دیں, آپ کو روکا کس نے ہے؟ آپ جو کرنا چاہتے ہیں وہ آپ کی مرضی اور آپ کی منشا ہے, یہ آپ کر سکتے ہیں. ایک اور خبر اسی حوالے سے لے لیجئے کہ ان کی پریشانی کا سامان اس وقت کتنا ہو چکا ہے. پریشانی کا سامان یہ ہے کہ سائفر کی تحقیقات حکومت کرنا چاہتی ہے, بالکل ہونی چاہیے. 1 نومبر کے آس پاس خان صاحب اس طرف جائیں گے کیونکہ 4 نومبر کی تاریخ ہے خان صاحب کی اسلام آباد ایکسپیکٹڈ پہنچنے کی. تو اب شاہ محمود قریشی کو 4 نومبر کو سائفر کی تحقیقات کے لیے ایف آئی اے اسلام آباد نے بلا لیا ہے کہ آپ آئیں اور پیش ہوں. وہی ایف آئی اے جس کے افسران آج بیٹھے ہوئے تھے اس کے ساتھ رانا ثناءاللہ کے ساتھ, جو کہ نہیں بیٹھنے چاہیے. اس کی وجہ یہ ہے, کل والی پریس کانفرنس کا بھی یہی لوگ کہہ رہے ہیں کہ دیکھیں آپ نے کل پریس کانفرنس کی ٹی وی کے اوپر دکھایا گیا, اب عمران خان سیاسی لیڈر ہیں, وہ جواب دیں گے اس کا. اگر انہوں نے جواب دیا تو وہ آپ دکھا نہیں سکیں گے, پھر آپ کہیں گے کہ اداروں کے اوپر بات ہو رہی ہے. کل والی پریس کانفرنس بھی سیاسی لیڈرشپ کے متعلق بات تو ہوئی, تو آپ نے بغیر میوٹ کی چلائی, تو یہ آپ کو میوٹ کرنی پڑتی ہے. اسی طرح سے جب ایف آئی اے پریس کانفرنس کریں گے اس کا جواب آئے گا, پھر آپ کی مجبوری بن جائے گی کہ آپ اس کو نہیں دکھا سکتے. حکومت کہنے کو کہتی ہے کہ لوگ نہیں نکلے, لیکن میں جو مناظر دیکھ کے آیا ہوں اور جہاں پہ وہ کراؤڈ کا جو جوش و جذبہ ہے وہ لفظوں میں بیان نہیں کیا جا سکتا. آپ اس چیز سے اندازہ لگا لیں کہ حکومت کتنی پریشان ہے. کل انہوں نے اجلاس بلایا تھا کہ جس میں تمام پولیٹیکل لیڈرشپ اور جو حکام ہیں سیکیورٹی کے ان کے ساتھ بات چیت کرنے کے لیے. اس کے بعد پارلیمنٹ کا اجلاس بلانے کا فیصلہ کر لیا گیا ہے, اور یہ اجلاس اسی تاریخ کے ہے جو عمران خان نے جس دن پہنچنا ہے. عمران خان نے پہنچنا ہے 4 نومبر کو, اور انہوں نے 3 نومبر کو اجلاس بلانے کا فیصلہ کیا ہے. اور وہ اجلاس کس لیے ہوگا کہ ہم پارلیمنٹ سے تقریریں کروائیں. ٹھیک ہے, آپ پارلیمنٹ سے تقریریں کروائیں, لیکن مسئلہ یہ ہے کہ پارلیمنٹ کا مسئلہ اس وقت نہیں ہے, مسئلہ عوام کا ہے. اور عمران خان کا جو ووٹر ہے, جو سپورٹر ہے, وہ زیادہ پہلے سے, ابھی عمران خان نے جو یہ لینگویج یوز کی ہے جس کو لوگ ریڈ لائن بہرحال کہہ رہے ہیں کہ ریڈ لائن کراس ہوئی ہے, یہ پاکستان میں ریت نہیں ہے, یہ رواج نہیں ہے. عمران خان بھی ووٹر کی زبان نہیں بول رہا, ووٹر اس سے سخت بات کر رہا ہے. تو سچویشن تھوڑی سی خراب ہوگی. 3 نومبر کو آپ اجلاس اگر بلا رہے ہیں تو کہیں ایسا نہ ہو کہ گیم ہم سب کے ہاتھ سے نکل جائے, اور خدا کرے کہ سب کچھ پاکستان کے حق میں اور پاکستان کے لیے بہتر رہے. لیکن فی الحال جس نوٹ پہ یہ سب کچھ سٹارٹ ہو رہا ہے, یہ اس کا اختتام کسی اچھے نوٹ پہ ہوتا ہوا نظر نہیں آ رہا. ہم دعا کر سکتے ہیں اللہ کرے کہ پاکستان کے لیے سب اچھا ہو, سب پاکستان کے حق میں ہو, لیکن فی الحال حکومت بھی کسی قسم کی نہ بات چیت کرتی ہوئی نظر آ رہی ہے, اس قسم کیا منظر ہوتا ہے. ذرا پھر اس کے اوپر انتظار کرتے ہیں, اور مزید جو اپڈیٹس ہیں ہم آپ کی خدمت میں لے کے حاضر ہوں گے. اپنا بہت سارا خیال رکھیے گا. خدا حافظ.